تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے۔ میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ علی عمران تو سارا مخاطب ہاں، جڑے فیس بک پیج تو لائیو تکڑے پہ زندگی بیبل نہیں، پیج تو لائیو تکڑے پہ انہاں تو بھی مخاطب ہاں۔ علی عمران بریڈفورڈ یو کے وچ اس لیے موجود ہیں، تمام احباب تساں چونکہ مقامی حضرات ہو، تساں ظاہر ہے سارے بخوبی جاننے ہو کہ آج اساں اتھے ایک خوشی نے موقع واسطے اکٹھے ہوئے ہاں، ساڑے علاقے واسطے، ساڑے گروپ واسطے، ساڑی سنگت واسطے ایک بڑا اعزاز نہ مقام آ، بڑا خوشی نہ مقام آ، اور دوہری خوشی نہ مقام آ کہ نہ صرف ساڑے دوست کی کامیابی حاصل ہوئی، انہوں نے اہلیہ، انہوں نے شریک حیات، انہوں نے شریک مشکلات کی بھی کامیابی حاصل ہوئی، اور یقیناً چونکہ وہ انہوں نے شریک مشکلات ہیں، انہوں کی کوئی مشکلات نہیں پیش اچھا لگی ان شاء اللہ زندگی میں، انہوں کی دوہری کامیابی حاصل ہوئی۔ انہوں کی جڑے فیس بک تو تکڑے پہ اگر ادھر بڑھ در کرو تھوڑی دیر تو میں دساں کہ عمران علی بٹ صاحب پکا کوکو انہوں نے تعلق آ ڈیوز بری تھے مقیم ہے، انہوں کی میرفیلڈ کاؤنسل کی طرفوں پیرش کاؤنسلر نا عہدہ ملیا، جس نے واسطے اصل انہوں کی بہت مبارکباد پیش کرنے ہیں، اور ہمارے خیال ہے جس نے پھر مقامی کاؤنسل نے الیکشن انہوں نے شریک حیات، انہوں نے شریک مشکلات، انہوں کی لوکل کاؤنسل الیکشن کامیابی حاصل ہوئی اور اچھی خاصی لیڈ نال کامیابی حاصل ہوئی، اس نے واسطے بھی انہوں واسطے بہت ساری بہت ساری مبارکباد۔ میں تو سانا زیادہ وقت تھا کہ نہ میں بس تو سانی توجہ حاصل کرنی سی تاکہ سارے چپ ہوئی جاؤ، تو ساری توجہ ادھر مرکوز ہوئی جائے، تو اساں عمران علی بٹ صاحب کی اج محفل نے جڑے ون اینڈ اونلی مہمان ہیں، چونکہ یہی مہمان ہے، اعزاز بھی ہے، یہی مہمان ہے، خصوصی بھی ہے، انہاں کی میں گزارش کر ساں کہ یہ اپنے جذبات نہ اظہار کرن، چونکہ دوستاں نہ شکریہ بھی ادا کرنا چاہنے سے نام بنام سارے نہ شکریہ ادا کرنا ہے، میں بھی جڑے تھا تشریف فرماؤ تساں اساں کی موقع دیتا، تساں دی توجہ ادھر ہوئی، جڑے دو چار احباب جے وی گلاں مصروف ہیں، میں انہاں سے گزارش کر ساں کہ انہاں کی گزارش کر ساں کہ تھوڑی دیر ساڈے دار توجہ کرو، میں گزارش کراں گی عمران علی بٹ صاحب کی کہ وہ اچھن جناب زندگی بیول نہیں ٹیم نہیں طرفوں تساں کی بہت بہت مبارکباد پیش کرنے ہاں، ساڈے واسطے اعزاز دی گل، ساڈی ٹیم تساں کی ویلکم کرنے واسطے آئی جناب، اے ٹیم ممبرز جناب یاسین پٹی صاحب تے صفت حسن قاسمی صاحب نے طرف جناب پائتر محمود صاحب نے طرف زندگی بے ولی پوری زندگی بے ولی تین کی طرف جناب بہت مبارک بٹ صاحب اللہ ایک کامیابیاں سکی نسل ہی بن گئی آمین آمین تھینک یو بہت شکریہ تاڑیاں مارنے پہ دوسری نہ کرسو کیونکہ تاڑیاں اساں اس بندے واسطے مارنے ہیں پہ جس اج نے اس محفل نا انعقاد یقینی بنایا، یہ بڑی غنیمت ہونی کہ اس زمانے وچ دو چار بندے بھی اکٹھے کری گنا، بٹ صاحب نے ایک آواز پر اتنے سارے دوست احباب آئے ہو، تو زندگی نے مختلف شعبیاں تو تعلق رکھنے والے لوگ آئے ہو، اپنی اپنی مصروفیات وچوں وقت کڈیتا آئے ہو، اس واسطے میں ایک بار پھر گزارش کرسا کہ جناب فراخ دلی نال زوری دا بٹ صاحب کی ویلکم کرنے واسطے تاڑیاں ہاں ہن صحیح آئی بہت شکریہ جی، سب سے پہلے علی ملکامی صاحب رانا بڑا ہی خوبصورت جی، بڑا ہی خوبصورت اور جی جی بڑا ہی خوبصورت اور بڑا ہی مفصل اور بڑا ہی ایک ہمارے سے فخر کی بات یہ کہ بہت اچھا تعارف کرایا نے اور بہت اچھی جڑی ہے مختصر جی میزبانی نے رول جڑا ادا کیتا نا، میں اس نے انتہائی مشکور ہاں۔ سپیچ وغیرہ جس طرح کہ آر ای ڈی ذکر کری چکے علی عمران کاظمی صاحب کے میرفیلڈ کونسل میری اہلیہ جڑی ہے وہ جی بلدیاتی الیکشن ہوئے اس نے کامیابی حاصل ہوئی جی کہ اور اس علاوہ جی پیرش کونسل نے ذکر کیتا گیا کہ اس نے بھی کی جڑا میں منتخب ہوا بلا مقابلہ اور یہ بھی بہت ٹھیک ٹھاک بہترین قسم کا رول آ، کیونکہ میں یہ آلریڈی پچھلے ہفتے جی سوان ان کی تھی اور سوان میں میں کی اتفاق ہویا اور پراپر اتھا ایک جس طرح نارمل پروسیجر ہونا ایجنڈا ہونا پراپر اس نے ایک انہیں جا
کہ کونسل نے مسائل ہے جو ویلفیئر وارڈ یا اس نے مسائل ہے اس مسائل کی حل کرنا انہوں نے جڑے لوکل ایشوز ہے از ایگزیکٹلی دا سیم رول لائک الیکٹڈ کونسلر جڑے جڑے تواڈے کرتیز نے اے جڑے پیرش کونسلر ہے نو ہیوج ڈفرنس لیکن ہے کہ اس ماسو اچیومنٹ آئی فیل گریٹفل یا اس بعد سارے احباب بالخصوص ان کی بیول نے جتنے بھی دوست تھے موجود ہیں کچھ دوست نہیں آئی سکے میں انہوں نے ذاتی مصروفیات کی وجہ سے ممکن ہے انہوں نے ٹائم نہ ہو سی جڑے آئے تھے موجود ہے بہت زیادہ جڑا عزت بخشی نے میں بہت زیادہ تو سنا مشکور ہوں تو اللہ تعالیٰ یہ ساری جڑیاں جڑا اتحاد آ اتفاق آ اور جس طرح نے آپ ساری اصل نے ایک فیملی نے حیثیت اختیار کی تھی میں اس نے میں انتہائی دلوں مشکور ہوں تسان کہ تسان جڑا اتنی مکی عزت اور بخشی جڑی ہے اور دیگر اب آپ چودھری کمران صاحب ہے سارا کریڈٹ میں اج چودھری کمران صاحب نے کی ضرور دسا جی کہ بے شمار دوست جڑے انہوں نے توسط نال انہوں نے دعوت پر جڑا وہ تشریف لائے ساجد عزیز بھٹ صاحب پورے صاحب واسطے بھی تاڑیاں جی موسٹ سینئر سارے چاچو انور زیدی صاحب مرنے موجود ہے آلویز رائٹ ہینڈ مین آلویز لائیولی پرسن ہمیشہ جڑا وہ کسی بھی محفل نہیں جان ہونے کوئی اگر کوئی چند الفاظ اگر تسا آخنا چاہنے ہو کیونکہ اس قسم کی تقریبات اکثر جڑا وہ کچھ نہ کچھ جڑے ہوئے وہ چاہنے کے کوئی نہ کوئی دو چار کلمات جڑا ہے ادا کیتے جان جی اتنا پریپیئرڈ ہونے کی ضرورت بھی کوئی نہیں وجہ یہ ہے کہ سارے اپنے چھوٹے عزیز دوست سب بیٹھے گل یہ ہے کہ جس وقت اصا آئے ہاں اور میرے نال نے شاید کٹ ہی تھا بندے بھی سکسٹیز فائیوز تو بعد اصا نے زیادہ تر آبادی آئی اس وقت صرف مزدوری اور مزدوری سی اصا سوچا ہی نہیں سا کہ ساڑے بچے اس طرح بھی کامیاب ہو سکن کسی زمانے میں اصا نہ کام ایسا جی مزدوری کرنی پانچ سال لانے پاکستان جانا مکان سیدھا کرنا مڑی اچھنا پھر لیکن رفتہ رفتہ ایک تبدیلی ربنی ذات کی منظور سی کہ اصا جلا اپنے بچیاں کی تھا بلایا پھر انہیں سکولوں کالجوں بھیجنا شروع کیتا پھر ساری اک کھلی اور سن یہ امید کہ ساڑے بچے بھی ڈاکٹر بنن انجینئر بنن سیاست حصہ لیون اور شکر الحمدللہ میں ان خوش نصیباں وچوں موجود ہاں اور میرے سے بزرگ اتنا ہے مطلب سارے دیوز بری نے گرد و نما جنہ کی میں جاننا ہے کہ جنہوں نے بچے ماشاء اللہ اصا سوچیا کہ سارے سامنے اتنے پیدا ہوئے مطلب اکھی نے سامنے بڑے ہوئے اس وقت وہ ڈاکٹر ہے انجینئر ہے اور سیاست ماشاء اللہ اس سے پہلے بھی ساری دیوز بری نے اپنے سیدہ واسی نے بعد بیان کرنے کی ضرورت کوئی نہیں سب بندے جاننے اس کے بعد یہ اپنے ساری میری نیس ہے قسم نہیں اپنے بانو اور پھر سخاوت صاحب کتنے بیٹھے انہوں نے بچی بھی ماشاء اللہ کونسل اس دفعہ الیکشن کامیاب ہوئی اور یہ بہت خوشی کی گل ہے کہ یہ تو ساری فیملی کے لیکن اس کو علاوہ وہ جڑے سارے رشتے داروں میں نہیں وہ بھی سارے بچے وے وہ بھی اس بٹلے علاقے میں کامیاب ہوئے اور نیوز بری علاقے میں جڑے سمجھ بہت خوشی نا مقام آ اور اساں چاہنے ہاں کہ یہ مناظرہ اپنی جتنی بھی ہیں یہ ترقی کرن اور اچھا رول ادا کرن تاکہ اساں دی خواب جڑی ہے وہ تو سچی ہوئے گی اور مزید جڑا ہے کہ انہوں نے بچے جڑے ہوئے اس نے زیادہ کامیابی حاصل کرن ریسنٹلی ساڑے نال کرنل فیوم صاحب جڑے ہوئے جوائن کیتی نے کنزرویٹو پارٹی اور اسپیشلی جڑی ڈیوزبری نی وارڈ یا ڈیوزبری نے جتنا بھی حلقہ اس نے بڑی بوسٹ ملی پارٹی کی مختلف ذریعہ تھا ریگارڈ لیس ڈفرنٹ پارٹیز نے جڑی ہے وابستگی تھے موجود تھی ہے کرنل فیوم صاحب جڑے آرمی نال تعلق بھی ہے بڑا وسیع بیک گراؤنڈ بھی ہے سیاسی والے میں چاہنا ہے کہ اس خوشی نے موقع پر دو چار جڑا الفاظ السلام علیکم ایک تو آج کل ڈر لگنا ہے کہ جی فوج بندہ جدو خاندان تعلق ہونا یا اس طرح اگر کوئی خاندان غلط کام کرنا تو اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ تنقید سنو نا مطلب یہ نہیں کہ جی تم آؤ کیونکہ ہر چیز پر
بعد چاہے سلمان سننا بھائی نے کچھ ذکر کیا سہجی نے والے نے یہ تو تھریا ڈسکس نہیں ہوئے اجے ٹاپک سی عمران صاحب کو میں جانا پچھے کوئی 8-9-10 سال میں اتوں گیا سا پاکستان پنجی سارے واپس ہیں پھر عمران صاحب نال تعلق بن گیا اور انہوں نے مسز نال بھی اصل بڑی مسز نے بہت اچھے ٹاپس نا سب پہلے تو میں انہیں کی مبارکباد پیش کرنا کہ دس ان کامیابی حاصل کی اور مسز اور آپ کاؤنسلر بنی گئے ٹھیک ہے جی دوسرا جیسے زیدی صاحب آخیا کہ اساں جیسے میں بھی 71 چیا سا ٹھیک ہے اصل نے لوگوں سوچا بھی نہیں سی کہ اصل نے بچے اتنے پڑھ سن ایک کاؤنسلر ایم پی بن سن ماشاء اللہ اتنا تصویر بریڈفورڈ نے اپنے مسلمان ایم پی ناز شاہ دوسری عمران حسین باقی تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے ورنہ اس نے بھی بڑا میرپور نال تعلق ہے کوٹلی اور بزرگ آئے سن جیسے زیدی صاحب دسیا اصل نے تو اس طرح آئے سن بھائی 2 سال لا سن پھر پیسے اتنے بنا سن دوبارہ ادھر نہیں اچھنا ٹھیک ہے نا مگر وہ حالات اس طرح بن گئے فیملیز اچھی شروع ہوئی ہیں اس بعد مطلب ہے بچے اتنے پڑھنے ہوں سارے سیٹل ہوئی ہیں تو لہٰذا اس طرح ہے کہ جی جس طرح زیدی صاحب دسیا اصل جنریشن جہاں کچھ اچیو کرنا سی وہ تو کریں گے تو اصل دعا کرنے ہیں کہ جی باقی جانا نیکسٹ جنریشن وہ بھی ہمت کرن اور اچیومنٹس کرن ٹھیک ہے جی بہت مہربانی خوشی نے موقع ہے تو خوشی نے موقع کافی سارے دوست جڑا وہ کچھ اپنے خیالات نہ اظہار کرنا چاہنے فون اتنا کہ بھرپور موقع بھی دیا جس میں بچ اپنے سارے دوست چودھری کامران صاحب جڑا ہے کچھ اپنے خیالات نہ اظہار کرنا چاہنے جی چودھری صاحب خوشی ہوئی کہ جتنی نہ محنت کی تھی نا برکات پھل لبھی گیا دعا ہے جی اللہ پاک نے کامیاب کرن اور نواب جی تھینک یو